حسین میرا حسین تیرا حسین میرا حسین سب کا حسین سب کا حسین تیرا حسین میرا حسین سب کا حسین سب کا حسین اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا کس جرم میں مصطفیٰ کے کس جرم میں مصطفیٰ کے گھر کو ہے لوٹا گیا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا محسن انسانیت کے قتل کے فرض ہی بات محسن بات چھن گئی مخدومائے چھن گئی مخدومائے کونین کے سر سیر تھا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا کیا یہی اجر رسالت کیا یہی اجر رسالت تو نے سرور کو دیا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا اے مسلمان آج بھی یہ پوچھتی ہے کربلا کیا دکھائے گا محمد کو وہ چہرہ حشر میں کیا دکھائے گا محمد کو وہ چہرہ حشر میں مصطفیٰ کی بیٹیوں کو مصطفیٰ کی بیٹیوں کو جس نے ہے رسوا کیا اے مصطفیٰ